बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मोहम्मद ज़िशान बशीर। मैं आपको अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर खुश आमदीद कहता हूँ। शुक्रिया अदा करता हूँ कि ये वीडियो देखने के लिए आपने वक्त निकाला और उम्मीद करता हूँ कि आप जहाँ पर भी होंगे बफज़ल खुदा खैरियत से होंगे। मौजूदा हुकूमत की एक और जाल साजी पकड़ी गई है। आइन शिकन तो ये थे ही, आइन की खिलाफ वर्जी, कानून की खिलाफ वर्जी तो ये कर ही रहे थे। सुप्रीम कोर्ट का हुक्म ना मानने की बात तो ये कर ही चुके थे, लेकिन अब एक और जाल साजी पकड़ी गई है, यानी कि जो 2 नंबर काम कर रहे हैं उसमें भी 2 नंबरी कर रहे हैं। वो 2 नंबरी कौन सी है, कौन सी जाल साजी पकड़ी गई है, इस बारे में तो मैं आपको बाद में बताऊंगा। लेकिन पहले एक बड़ी खबर आपके साथ शेयर करना चाहूँगा कि एक और वज़ीर आज़म को नाअहल कर दिया गया है। मैंने अपनी एक शॉर्ट वीडियो में ये बात की थी कि वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर सरदार तनवीर इलियास नाअहल हो गए हैं। तौहीन अदालत की कार्रवाई उनके खिलाफ हुई है। पाकिस्तान की तारीख में, आज़ाद कश्मीर की तारीख में ये पहली बार हुआ है। पाकिस्तान की तारीख में यूसुफ रज़ा गिलानी का आपको यकीनन याद होगा कि अदालत के बर्खास्त होने तक उन्हें सज़ा सुनाई गई थी और वो भी तौहीन अदालत की कार्रवाई थी, और कुछ वैसा ही सीन यहाँ पर भी हुआ है। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर सरदार तनवीर इलियास ने असम्बली में खड़े होकर अदालत के ख़िलाफ़ बात की थी, अदलिया के ख़िलाफ़ बात की थी, और कुछ धमकियामेज़ लहजा था उनका, जिस पर अदालत की जानिब से नोटिस लिया गया और तौहीन अदालत की कार्रवाई उनके खिलाफ शुरू हुई। हालांकि सरदार तनवीर इलियास ने गैर मशरूत माफ़ीनामा अदालत में जमा करवाया था, जिसमें उन्होंने ये कहा था कि वो ये एक्सेप्ट करते हैं, ये मानते हैं कि उनसे गलती हुई है और वो इस पर माफ़ी चाहते हैं। लेकिन इसके बावजूद अदालत की जानिब से उन्हें सज़ा सुनाई गई और 2 साल के लिए नाअहल कर दिया गया है। वो किसी भी किस्म का कोई पब्लिक ओहदा अपने पास नहीं रख सकेंगे और वो अब असम्बली के मेंबर भी नहीं रहे हैं डिसक्वालिफिकेशन के बाद। अदालत की जानिब से ये कहा गया है कि चूँकि तौहीन अदालत की गई और अदलिया के वक़ार को मजरू किया गया, इसलिए ये सज़ा सुना रहे हैं। लेकिन चूँकि सरदार तनवीर इलियास ने माफ़ी मांगी थी अदालत से, तो उस माफ़ी को मद्देनज़र रखते हुए 2 साल के लिए नाअहल किया जा रहा है। यूसुफ रज़ा गिलानी साहब जब नाअहल हुए थे तो 1 टर्म के लिए, यानी कि 5 साल के लिए उन्हें नाअहल किया गया था और उनके खिलाफ ये तौहीन अदालत की कार्रवाई हुई थी। लेकिन यहाँ पर सरदार तनवीर इलियास को माफ़ी मांगने पर 2 साल के लिए नाअहल किया गया है। वो किसी भी किस्म की सियासत में 2 साल तक हिस्सा नहीं ले सकते हैं और अभी वो अपने ओहदे से भी फारिग हो गए हैं। मैं आपको बताऊं कि अदालत ने आज़ाद कश्मीर के वज़ीर आज़म को अदालत बर्खास्त होने तक सज़ा सुनाई और उन्हें किसी भी पब्लिक ओहदे के लिए नाअहल करार दिया है। तनवीर इलियास को अपनी तकारीर में धमकियामेज़ लहजा इख्तियार करने पर आज़ाद कश्मीर सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट ने तलब किया था। आज़ाद कश्मीर हाई कोर्ट में वो पेश हुए। उनके खिलाफ समाअत चीफ जस्टिस हाई कोर्ट सदाकत हुसैन राजा की सरबराही में फुल बेंच ने की। इस कार्रवाई के लिए फुल बेंच तश्कील दिया गया था, जिसने ये कार्रवाई की है और अदलिया के खिलाफ धमकियामेज़ बयानात पर आज़ाद कश्मीर हाई कोर्ट में पेश होकर सरदार तनवीर इलियास ने गैर मशरूत माफ़ी मांगी। इस मौके पर वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर की तकारीर के क्लिप्स चलाए गए और तनवीर इलियास से तौहीन अदालत का एतराफ़ कराया गया। जो तकरीर सरदार तनवीर इलियास ने असम्बली में खड़े होकर की थी, जिसमें उनका ये कहना था कि कानून साजी यहाँ पर होगी और अदलिया को उस पर अमल करना पड़ेगा, कुछ इस किस्म के अल्फाज उन्होंने इस्तेमाल किए थे, कुछ उनका धमकियामेज़ लहजा था। वो क्लिप्स अदालत में चलाए गए और वो चलवा कर फिर सरदार तनवीर इलियास से एतराफ़ करवाया गया कि जी आपने तौहीन अदालत की है, और इसको माना सरदार तनवीर इलियास ने। उन्होंने कहा कि मेरे किसी अल्फाज से जज अगर हर्ट हुए हैं तो गैर मशरूत माफ़ी मांगता हूँ। ताहम अदालत ने उनकी ये माफ़ी मुस्तरद कर दी और 2 साल के लिए उन्हें नाअहल करार दिया गया है। ये बहुत बड़ा फ़ैसला है। शहबाज शरीफ यहाँ पर तौहीन अदालत कर रहे हैं। यहाँ पर मुस्लिम लीग नून की पूरी गवर्नमेंट, PDM की पूरी गवर्नमेंट तौहीन अदालत कर रही है। करारदादें जो है वो पास की जा रही हैं सुप्रीम कोर्ट के फैसले के खिलाफ। ये कहा जा रहा है कि हम नहीं मानते। जजेस को तनकीद का निशाना बनाया, चीफ जस्टिस को तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है। मरियम नवाज अपने वर्कर्स कन्वेंशन में जलसों में जजेस की तस्वीरें चलाती हैं। सिटिंग जज जो कि अभी सर्विंग हैं, उनकी तस्वीरें चलाकर उन्हें तनकीद का निशाना बनाती हैं। ये भी तौहीन अदालत है। इनके लिए भी बहुत बड़ा ख़तरा है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए तो यकीनन ये एक धचका था ही कि सरदार तनवीर इलियास जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मेंबर थे, रहनुमा थे और उनकी टिकट पर मुंतखब हुए थे और वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर बने थे, उन्हें नाअहल किया गया है। लेकिन ये एक अलार्मिंग सिचुएशन है शहबाज शरीफ साहब के लिए। जिस तरह से ये तौहीन अदालत कर रहे हैं, इनके खिलाफ भी ये कार्रवाई हो सकती है और इन्हें भी नाअहल किया जा सकता है। मरियम नवाज तो ऑलरेडी कह चुकी हैं कि जी हो जाए नाअहली, हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता। जिस तरह से पहले अकामी पर नवाज शरीफ को नाअहल किया गया, अब अगर आइन और कानून पर अमल करने पर अगर एक और वज़ीर आज़म नाअहल हो जाता है तो हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन ये नाअहली
آئین شکنی پر ہوگی، یہ نااہلی توہین عدالت کی ہوگی، یہ نااہلی قانون کی خلاف ورزی کرنے پر ہوگی جو کہ شہباز شریف کے خلاف ہوگی، اور امکانات یہی ہیں کہ یہ نااہلی پھر 2 سال کی نہیں ہوگی جس طرح سے سردار تنویر الیاس کو 2 سال کے لیے نااہل کیا گیا ہے۔ یہ جو ہے وہ ایک بڑی سزا شہباز شریف کے لیے ہو سکتی ہے، اور صرف شہباز شریف نہیں، پوری کابینہ کے لیے یہ سزا ہو سکتی ہے۔ تو یہ ایک الارمنگ سچویشن ہے اس موجودہ گورنمنٹ کے لیے۔ تو یہ ایک اور وزیر اعظم جس کا میں نے ذکر کیا، سردار تنویر الیاس، جنہیں نااہل کیا گیا ہے۔ اب جی بات کر لیتے ہیں اس جال سازی کی جس کا ذکر میں نے اپنی ویڈیو کے اس سٹارٹ میں کیا تھا کہ موجودہ حکومت 2 نمبر کام کر رہی ہے، اور اس میں بھی 2 نمبر ہی کر رہی ہے، جال سازی کر رہی ہے۔ ایک قرارداد یقیناً آپ کو یاد ہوگا کچھ روز پہلے جو کہ قومی اسمبلی میں، سینٹ میں جو ہے وہ پیش کی گئی اور اسے منظور کیا گیا، جس پر 42 لوگوں کے دستخط موجود تھے، اور اس قرارداد میں ایک آ گیا تھا کہ سپریم کورٹ کا فیصلہ 4-3 سے تھا اور ہم اس فیصلے کو نہیں مانتے ہیں، اس فیصلے پر عمل درآمد نہیں ہوگا۔ اور وہ فیصلہ تھا الیکشنز کروانے کا پنجاب میں، جو کہ سپریم کورٹ کی جانب سے دیا گیا تھا۔ اس فیصلے کو ماننے سے انکار کیا گیا۔ اس قرارداد پر 42 لوگوں کے دستخط تھے، لیکن اب انکشاف یہ ہوا ہے کہ ان 42 میں سے بھی 8 دستخط جو تھے وہ جعلی تھے، 8 دستخط جعلی کروائے گئے تھے، اور یہ جال سازی کا مقدمہ سیکرٹری اسمبلی کے خلاف بن سکتا ہے، یہ جال سازی کا مقدمہ اسپیکر قومی اسمبلی راجہ پرویز اشرف کے خلاف بن سکتا ہے۔ تحریک انصاف کے رہنما فواد چودھری نے باقاعدہ طور پر یہ اعلان کیا ہے کہ ہم عدالت جائیں گے، ہم کارروائی کریں گے اس سلسلے میں۔ یہ 8 دستخط جو ہیں وہ جعلی تھے، اور باقی 42 میں سے اگر ان 8 کو نکال دیا جائے تو پیچھے بچتے ہیں 34، اور ان 34 میں سے بھی 60% وہ لوگ ہیں جو کہ ریزرو سیٹوں پر قومی اسمبلی میں آئے ہیں، یعنی کہ وہ منتخب ہو کر نہیں آئے، وہ ریزرو سیٹوں پر، جو کہ ریزرو سیٹیں ہوتی ہیں جن پر کسی بھی جماعت کی جو اسٹرینتھ ہوتی ہے قومی اسمبلی میں اس حساب سے سیٹیں الاٹ کی جاتی ہیں، وہ ریزرو سیٹوں پر آئے تھے۔ 60% ان 34 میں سے وہ لوگ تھے جو ریزرو سیٹوں پر آئے ہیں، اور یہ قرارداد کو بہت زیادہ اہمیت دے رہے ہیں۔ مسلم لیگ نون اور پی ڈی ایم کہہ رہی ہے کہ جی ہم نے قرارداد پاس کی ہے، بہت زیادہ اہمیت ہے۔ اگر اتنی ہی اہم یہ قرارداد ہوتی تو اس پر وزیر اعظم شہباز شریف کے دستخط ہوتے، جو کہ نہیں ہیں۔ اس پر دستخط ہوتے وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری کے، جو کہ نہیں ہیں۔ اس پر دستخط ہوتے وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ کے، جو کہ نہیں ہیں۔ اس پر دستخط ہوتے وزیر دفاع خواجہ آصف کے، جو کہ نہیں ہیں۔ اس پر دستخط ہوتے اپوزیشن لیڈر، جو کہ نام نہاد اپوزیشن لیڈر ہیں، راجہ ریاض، جو یہ کہتے ہیں اسمبلی میں کھڑے ہو کے یہ کہتے ہیں کہ جی اب تو ہمیں پہچانتے ہی نہیں ہیں، ہم ان کو نہ لے کر آتے تو یہ کیسے آتے، یہ تو جیل میں بیٹھ کر چکیاں پیس رہے ہوتے۔ تو راجہ ریاض کے بھی اس پر دستخط نہیں ہیں۔ تو یہ تمام جو اہم عہدیدار ہیں ان کے دستخط اس قرارداد پر نہیں ہیں، تو پھر یہ کیسے اہم ہو گئی؟ اگر ان کے لیے یہ اہم ہے تو پھر دستخط کرتے، اس کے اوپر مانتے کہ جی ہاں جی ہم نے دستخط کیے ہیں اس کے اوپر، لیکن نہیں ہیں۔ تو یہ قرارداد بہرحال ایک تو 8 دستخط جعلی قرار دیے گئے ہیں، جال سازی کی گئی ہے، یعنی کہ جن کے دستخط موجود ہیں وہ ماننے کو تیار نہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم نے نہیں کیے، یہ خود ہی کر لیے، جنہوں نے قرارداد لکھی انہوں نے خود ہی کر لیے۔ وزیر قانون جنہوں نے یہ قرارداد پیش کی تھی، تیار کی تھی بلکہ، ان کے بھی دستخط اس پر موجود نہیں ہیں، اعظم نذیر تارڑ صاحب کے۔ تو پھر یہ قرارداد کتنی اہم ہے اس کا اندازہ آپ خود لگا لیجئے، ردی کی ٹوکری کے علاوہ اور کہیں اس کی کوئی جگہ نہیں ہے۔ تو یہ ایک جال سازی، اور فواد چودھری نے اعلان کیا ہے کہ وہ عدالت جا رہے ہیں اس قرارداد کے خلاف، اس جال سازی کے خلاف، اور باقاعدہ عدالت سے رجوع کر رہے ہیں، باقاعدہ طور پر مقدمہ درج کروایا جائے گا۔ اور یہ اگر قرارداد پر اگر ایف آئی آر درج ہوتی ہے تو پھر توہین عدالت کی کارروائی یقیناً ہوگی، اور جن جن کے دستخط اس پر اصل دستخط موجود ہیں ان کے خلاف بھی یہ کارروائی ہونے کے لیے جا رہی ہے۔ تو بہرحال یہ ایک بہت زیادہ الارمنگ سچویشن ہے موجودہ حکومت کے لیے، موجودہ گورنمنٹ کے لیے اور شہباز شریف کے لیے۔ دوسری جانب جی سپریم کورٹ نے جس طرح سے حکم دیا تھا کہ 10 اپریل تک 21 ارب روپے کے فنڈز الیکشن کمیشن کو جاری ہونے چاہیے تاکہ الیکشنز پنجاب میں کے پی میں کروائے جا سکیں، لیکن وہ فنڈز جاری نہیں ہوئے۔ 11 اپریل کو رپورٹ پیش کی جانی تھی سپریم کورٹ میں، جو کہ سرب مہر لفافے میں، ایک سیلڈ لفافے میں دے دی گئی ہے چیف جسٹس آف پاکستان کو، اور اس کے بعد یہ شیئر کی جائے گی بینچ کے تینوں ارکان سے، جسٹس اعجاز الحسن، جسٹس منیب اختر، جو کہ اس بینچ میں شامل تھے جنہوں نے یہ فیصلہ دیا تھا۔ اور اس رپورٹ میں باقاعدہ طور پر یہ کہا گیا ہے کہ فنڈز فراہم نہیں کیے گئے ہیں۔ کیا وجوہات بیان کی گئی ہیں اس بارے میں ابھی کچھ معلوم نہیں ہو سکا، چونکہ یہ ایک سر بمہر لفافہ تھا اور یہ چیف جسٹس آف پاکستان کو دیا گیا ہے، یہ رپورٹ بھجوائی گئی ہے۔ اب الیکشن کمیشن نے تو رپورٹ جمع کروا دی ہے، اس کے بعد اب دیکھنا یہ ہے کہ عدالت اس پر
کیا مزید کارروائی کرتی ہے۔ امکانات یہ ہیں کہ یہ معاملہ ایک بار پھر سے سماعت کے لیے مقرر کیا جائے گا، اس پر سماعت ہوگی اور اس پر وجوہات پوچھی جائیں گی کہ جی کیا وجہ ہے کہ فنڈز نہیں دیے گئے۔ سیکیورٹی کے حوالے سے جب بات کی گئی تھی تو سیکیورٹی کیوں نہیں فراہم کی گئی، تو دوبارہ سے جواب طلبی کی جائے گی اور پھر ممکنہ طور پر توہین عدالت کی کارروائی اس حکومت کے خلاف اور شہباز شریف کے خلاف شروع ہو سکتی ہے۔ میں بار بار یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ بہت زیادہ الارمنگ سچویشن ہے شہباز شریف کے لیے، وہ نااہل ہو سکتے ہیں۔ سردار تنویر الیاس کی مثال سامنے ہے جنہیں نااہل کر دیا گیا ہے توہین عدالت کی کارروائی میں۔ تو بہرحال 11 اپریل کو یہ رپورٹ سپریم کورٹ میں جمع کروا دی گئی ہے، اب دیکھتے ہیں کہ اس پر مزید کیا کارروائی ہوتی ہے۔ ایک اور بہت زیادہ اہم ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، چیف جسٹس آف پاکستان سے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے ملاقات کی ہے، اس بارے میں آپ کو بتاؤں گا آنے والی ویڈیو میں۔ آج کی ولاگ سے مجھے اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔